کفیل بھائی بدلہ پیش کر رہا ہوں ملاحظہ کر لیجئے اگر دل کے کانوں سے آپ نے سماعت کر لیا تو انشاءاللہ میرا دعویٰ ہے کہ آپ لوگوں کا ایمان تازہ ہو جائے گا بہت خوبصورت بہت حسین مطلع علماء اکرام کی بالخصوص توجہ کا طالب ہوں آپ تک پہنچا رہا ہوں ملاحظہ کریں ذرا محبت سے کہتے ہیں یا رسول اللہ کہ فاطمہ کا لاڈلا جو رہتے ہوں جن کو ہر گھڑی پیار
پیارے نبی وہ حسین ابن علی جو چومتے رہتے ہو دل کو ہر گھڑی پیارے نبی وہ حسین ابن علی پیکر صبر و رضا بادشاہ کربلا وہ حسین ابن علی ایک مرتبہ امام حسین کے نام پر بول دیں سبحان اللہ اور زور سے بولیں سبحان اللہ ہے میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے میرے اس دل کا چین میں حسین ابن علی سے ہوں تو مجھ سے ہے حسین میں حسین حدیث پاک بھی وہ حسین ابن علی ظالموں کیا بھول بیٹھے یہ حدیث پاک بھی وہ حسین ابن علی بازوِ عباس وہ پرچم وہ منظر خون کا طاہر ان کے حوصلوں پر ہے فدا خود موت بھی وہ حسین ابن علی طاہر ان کے حوصلوں پر ہے فدا خود موت بھی وہ حسین صبر و رضا بادشاہ کربلا